یہ بچے ہمارا سب سے قیمتی سرمایہ ہے اور انہی پر سب سے بڑا ظلم ہوتا ہے. سب سے بڑا ظلم ہے آج کے ماں باپ کا. امائیں پریشان ہیں, بچے بدتمیز ہیں, بچے بدتمیز ہیں, کیونکہ ماں نے گود نہیں دی. اللہ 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 اللہ. ہمیں زندگی کی خوبصورتی بھی ملی کہ زندگی کی خوبصورت کہ زندگی خوبصورت ہو. زندگی خوبصورت ہوتی ہے رویوں کے ساتھ. پہلا رشتہ خاوند اور بیوی ہے, پھر اولاد ہے, پھر آگے رشتے بنتے ہیں, ماں باپ ہیں, یہ سارے رشتے یہ اس زندگی سے بنتے ہیں جو میرے نبی ہمیں سکھا کر گئے. آپ بطور, چونکہ آپ نے باپ تو دیکھا نہیں, ماں کو دیکھا ہے اور ماں کے ساتھ زیادہ عرصہ نہیں رہے, صرف 6 سال رہے ہیں, تو ماں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ ماں کے ساتھ سلوک ہوگا تو ماں دعا دے گی نا. باپ کی خدمت کرو گے تو باپ دعا دے گا نا. آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرو گے تو زندگی باپ کو تو نیند نہیں آئے گی, ماں کو تو نیند نہیں آئے گی. ماں باپ میں سلوک ہو, اولاد لڑ کے بیٹھی ہو تو ماں باپ کو تو نیند نہیں آئے گی. بیوی بدتمیزی سے بات کرے تو خاوند کے نیند اڑ جائے گی, خاوند بدتمیزی کرے تو بیوی کی نیند اڑ جائے گی. تو یہ کہاں سے زندگی ملے گی؟ میرے نبی کے دروازے پر جاؤ, وہاں پتہ چلے گا کہ زندگی کیسے گزاری ہے. تو آپ نے اپنی اس تمنا کا اظہار کیا, کاش میری ماں زندہ ہوتی تو میں اس کی ایسی خدمت کرتا. میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہو کر ہاتھ باندھے سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا, الحمدللہ رب العالمین. ادھر سے میرے گھر سے آواز آتی, محمد. میری ماں مجھے پکارتی محمد, تو میں نماز توڑ کے کہتا, لبیک یا اما, ماں جی میں حاضر ہوں, ماں جی میں حاضر ہوں. زندگی کو خوبصورت بنانے کا ماں باپ کے لیے طریقہ کہ اولاد ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے. یہ بچے ہمارا سب سے قیمتی سرمایہ اور انہی پر سب سے بڑا ظلم ہوتا ہے. سب سے بڑا ظلم ہے آج کے ماں باپ کا 3 سال کے بچے کو اسکول ڈالنا, سب سے بڑا ظلم ہے. وہ روتا ہوا جاتا ہے, روتا ہوا آتا ہے, اور ماں باپ سے اس کی محبت کی تار کٹتے جاتے ہیں, کٹتے جاتے ہیں, کٹتے جاتے ہیں. 7ویں سال میں وہ بدتمیز ہوا پڑا ہوتا ہے. امائیں پریشان ہیں, بچے بدتمیز ہیں, بچے بدتمیز ہیں, کیونکہ ماں نے گود نہیں دی. جو ٹائم ماں نے دینا تھا وہ دے دیا اسکول کو. اور ہمارے اسکول کاروباری ادارے ہیں, علمی ادارے نہیں ہیں, کاروباری ادارے ہیں. میرے ملک کا یہ روگ ہے کہ یہاں کا وکیل بھی کاروباری ہے, یہاں کا ڈاکٹر بھی تاجر ہے, یہاں کا وکیل بھی تاجر ہے, یہاں کا جج بھی بک جاتا ہے, اور یہاں کا اسکول اور کالج بھی کاروبار ہے. 3 سال کا بچہ جب ماں باپ سے دور ہوتا ہے, روتا ہوا جاتا, روتا ہوا تھا, تو وہ ماں باپ سے دور ہو جاتا ہے, اس کے اندر نفرت پیدا ہونی شروع ہو جاتی. سر اٹھا جو ہی وہ سر نکالتا ہے تو وہ ماں باپ کا نافرمان ہو جاتا ہے, بدتمیزی کرتا ہے, لڑتا ہے, جھگڑتا ہے, کیونکہ ماں اور باپ نے ٹائم نہیں دیا. اور پھر اس موبائل نے ہماری زندگی, گھر کی زندگی تباہ کر دی ہے کہ بچہ آ کر ماں سے بات کرتا ہے, ماں موبائل کو دیکھ کے بچے سے بات کر رہی ہوتی, وہ باپ سے بات کرتا ہے وہ اپنے موبائل میں اور بچے سے بات کرتا ہے. یہ اس بچے کی عزت کو ذبح کر دینے والی بات. آنکھ سے آنکھ ملانا عزت دینا ہے. میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف جب کوئی جب کوئی آپ کو بلاتا نا, یا رسول اللہ, آپ سے تو مثلا یہ ہماری مجلس ہے, ادھر بھی لوگ ہیں, ادھر بھی لوگ ہیں, اب مجھے کوئی ادھر سے بلائے تو میری تو اتنی گردن مڑے گی, کوئی ادھر سے بلائے میری اتنی گردن مڑے گی. لیکن میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ادھر سے جب کوئی آواز دیتا یا رسول اللہ, تو اب یوں نہیں کرتے تھے, ہاں جی دسو کی گل ہے, اب پورا یوں کرتے تھے ایسے, بولو میرے بھائی کیا بات, سبحان اللہ. آپ کو ادھر سے کوئی بلاتا یا رسول اللہ, سب ایسے نہیں کرتے تھے, ہاں جی بولو.
اب پورا ایسے مڑ کر پھر فرماتے جی فرمائیے کیا بات. اب عام لوگوں کے ساتھ یہ فرماتے تھے, ہم تو اپنی اولاد کے ساتھ یہ نہیں کرتے, بیوی خامند کے ساتھ یہ نہیں کرتے, خامند بیوی کے ساتھ یہ نہیں کرتے.